नौकर थे, वो अली के साथ लश्कर लेके चले गए थे। पीछे से उनकी घर, उनकी इज्जतें, उनकी बेटियां, उनकी माएं बहनें घरों में थी। मुसलमानों की इज्जत खतरे में आ गई, इन्होंने घरों में हमले कर दिए। ये टूट पड़े कूफा में अली के शीयों के घर पे कि अगर अली शाम की जंग से बाज ना आया तो हम कूफे को तहो तय कर देंगे। अब उधर शाम का फितना, पीछे कूफे से फितना उठ के खड़ा हो गया। अमीर अल मोमिनीन ने घोड़े का रुख मोड़ा, अमीर अल मोमिनीन ने नहरवान की तरफ लश्कर का रुख कर दिया। जब लश्कर का रुख किया तो अमीर अल मोमिनीन ने एक सिपाही को भेजा, जा देख क्या इनका लश्कर कितना है। उस सिपाही को भी खरीद लिया गया और उसने मौला अली से जाके कहा, ऐ अली, लश्कर नहर के उस तरफ चला गया है। ये चाहते थे कि अली अब लश्कर लेके नहर के उधर जाए क्योंकि वो इधर मौजूद थे। अली फरमाया, मैं कह रहा हूं वो इधर है। तारीख कहती है और सब 6 सिपाही भेजे, 6 के 6 ने आके कहा लश्कर उधर है। अली फरमाया लश्कर इधर है। आखिर एक सिपाही अली के लश्कर में, अब मैं तारीख के किरदार पढ़, अली के लश्कर में आकर उसने कहा, ऐ अली, मैं तेरे लश्कर में जा रहा हूं, अगर मैं तेरे साथ चला और लश्कर इधर ना हुआ तो मैं कसम खाता हूं कि मैं तुझे कत्ल करूंगा। अमीर अल मोमिनीन ने कहा, अच्छा तुझे इमाम पे इतनी बद एतमादी है, चल फिर अगली सुन। इनके 10 से ज्यादा बचेंगे नहीं, मेरे 10 से ज्यादा मरेंगे नहीं। टूट पड़े फिर अली जाके नहरवान में। अली फरमाया पीछे करो लश्कर सारा। ये वो हमला था जो अली ने अपने बेटों के साथ मिलकर किया। अली फरमाया लश्कर रोको। लश्कर रुक गया, अमीर अल मोमिनीन ने बेटों को साथ लिया। ऐसे बिजली की तरह अली और अली के बेटे टूटे, लाशों के ढेर। 9 खारजी बचे और अली के लश्कर में सिर्फ 9 शहीद हुए। जो 9 बचे उनमें से 2 अमान चले गए, 2 शाम चले गए, 2 यमन चले गए, 3 हजाज चले गए। किसी ने आके कहा, मौला ये भाग गए। अली ने बताया कि ये यहां यहां जाएंगे। उन्होंने कहा इनका ताकुब करें। फरमाया नहीं, ये अंडे देंगे, इनके बच्चे होंगे, इनकी नस्लें होंगी। ये अभी इस्लाम में मेरे आखिरी बेटे के ज़हूर तक फितना फैलाएंगे। या अली निशानी। फरमाया जहां मुसलमानों की बस्तियों पे हमला हो रहा हो, जहां कोई ला इलाहा पढ़ के औरतों की इज्जतों को नीलाम कर रहा हो, जहां न मस्जिदें महफूज हों न इज्जतें महफूज हों, समझ लेना ख्वारिज की नस्ल है। ठीक हो गया जी। अब ये फितने मैंने आपके सामने इतनी डिटेल से इसलिए पढ़े कि ताकि आपको पता चले कि जब मौला अली की शहादत हुई तो क्या हालात है इमाम हसन के सामने। अब ये कूफा छोड़ के 40 हिजरी को अमीर अल मोमिनीन चले गए। ये है कूफे की हालत। उधर शाम पैसे की कसरत, शरीयत की कोई अतात नहीं। इबादत करो ना करो, कुरान पढ़ो ना पढ़ो, जो चाहते हो करो, जितनी झूठी हदीसें बयान कर सकते हो बयान करो, जो कर सकते हो करो। दिरहम, दिनार, लालच, पैसा, रिश्वत, ये हालत हो गई थी। अब जब मौला इमाम हसन का दौर आया तो अब जो बचा हुए लोग थे ना, उन्हें मौला हसन से कहा आप क़याम करें। मौला हसन ने फरमाया कि अगर तुम मेरे बाबा अली का साथ दे देते तो मुझे क़याम करने की जरूरत ना पड़ती। मजबूर नहीं, नहीं आप क़याम करें, आप क़याम करें। अली ने जमल भी नतीजे पे आई थी, सफीन भी नतीजे पे आई थी। अब आप एक दफा आप चले। 40,000 लोगों ने बैयत की मौला हसन की। तो जब मौला हसन ने कहा चलो आओ फिर निकलते हैं जंग के लिए, कितने लोग गए? 12,000। आधे रास्ते में जाके कैस बिन साद बिन अबादा अंसारी 6,000 का लश्कर लेके इमाम हसन से अलग हो गया। उसने कहा मैं पहले जाता हूं,
ادھر سے اس نے شام سے ضحاک ابن قیس کو 1.5 لاکھ کا لشکر دے کے بھیج دیا. کہاں 1.5 لاکھ, کہاں 6,000. 4,000 کا لشکر مولا حسن کے ساتھ تھا. مولا امام حسن 4,000 کا لشکر لے کے بیٹھے تھے, یا ایک ملعون سنان اس نے آ کے مولا امام حسن سے تکرار کی کہ تو کیوں نہیں میدان جنگ میں جا رہا. یہ چاہتے تھے کہ حسن میدان میں جائے اور حسن شہید ہو. اس بدبخت نے مولا حسن کی ران پہ نیزہ مارا. مولا حسن کے لشکر میں مولا امام حسن کی ٹانگ زخمی ہو گئی. زخمی حالت میں امام حسن مدائن چلے گئے. مدائن کیوں گئے تھے؟ اب سوال کرو. مدائن میں مختار کا چچا گورنر تھا. اب مجلس کا آج کا ٹچ آئے گا اور پھر اگلی مجلس سے مختار پہ چلی جائے گی. کوفہ کا مدائن کا گورنر مختار کا سگا چچا سعد جو تھا, یہ مدائن کا گورنر تھا. اسے ہر دور کی حکومت نہیں ہٹا سکی. کیوں؟ قبیلہ بنو سکیف بہت زیادہ تھا, اور مدائن کے گرد و نواح میں ان کی کثرت تھی, جن کی وجہ سے یہ مختار کے چچا کو نہیں ہٹا سکتے. جب مختار کے چچا کو خبر ملی کہ امام حسن کے ساتھ کوفے والوں نے بھی دغا کر دیا ہے اور امام حسن کو رستے میں چھوڑ دیا ہے, اس نے جلدی سے امام کو پیغام بھیجا کہ مولا جلد از جلد آپ مدائن تشریف لے آئیں, میں آپ کا تحفظ کروں گا. امام حسن مدائن پہنچ گئے. ادھر امام حسن مدائن پہنچے, ادھر حاکم 1.5 لاکھ کا لشکر لے کے آیا تھا. جو 6,000 کا دستہ جنگ کرنے کے لیے گیا تھا اس نے لمحوں میں خریدا, اپنے ساتھ ملا دیا. اب 4,000 کے ساتھ امام حسن 1.5 لاکھ کے ساتھ کیسے جنگ کرے؟ لیکن ایک بات یاد رکھیے گا, مخلص 72 بھی ہو تو امام قیام کر دیتا. امام کی نظر تعداد پہ نہیں ہوتی, 72 بھی امام کو مل جائیں. امام حسن کے سامنے آ کے عامر بن ربیہ نے کہا تھا مولا آپ کیوں نہیں جنگ کے لیے نکل رہے؟ مولا نے فرمایا 9 مخلص مل جائیں, 9 مخلص مل جائیں, میں جنگ کے لیے نکل جاؤں. اس نے کہا مولا 9, یہ 3,500 بندہ باہر بیٹھا ہے. مولا نے فرمایا جا ان سے جا کے کہا حسن لڑنے کے لیے نکل رہا ہے, اور حسن کہہ رہا ہے جس نے میرے ساتھ جانا ہے سر کے بال منڈوا کے آؤ. یہ خدا حج پہ انسان کو احکامات دیتا ہے نا, یہ خدا انسان کی شکل تبدیل نہیں کرتا, دیکھنا چاہتا ہے کہ بندہ کتنا میری اطاعت میں ہے. کیونکہ انسانی فطرت ہے, یہ انسان کے لیے مشکل ترین فیصلہ ہے. جب امام حسن نے کہا جا عامر بن ربیعہ سے جا لے کے آیا, تو وہ واپس آیا تو اپنا ہی سر منڈا ہوا تھا. آ کے کہنے لگا مولا میرے علاوہ کوئی یہ کام کرنے کو تیار نہیں. امام نے کہا تیرے جیسے 9 ہوں میں قیام کروں. دوسری بات ذہن میں رکھیے گا, امام کی نظر جنگ پہ نہیں ہوتی, جنگ کے بعد نکلنے والے نتیجے پہ ہوتی. بس یہ آج کی مجلس کا سب سے قیمتی جملہ ہے. امام کی نظر جنگ پہ نہیں ہوتی, جنگ کے بعد نکلنے والے نتیجے پہ ہوتی ہے. امام کو پتا تھا کہ میں لڑا بھی دوں لشکر, نتیجہ آخر کیا نکلے گا. امام اگر وہ نتیجہ جنگ کرنے کے بغیر نکل رہا تھا تو امام نے کہا کہ اب جنگ نہیں ہوگی. کیوں؟ انہوں نے ادھر سے کاغذ قلم بھیج دیا تھا مہر لگا کے, حسن کو مرضی کی شرطیں لکھ. اب دیکھیے یہ میں نے اتنے دن ہو گئے, 30واں دن ہے سازشیں سناتے ہوئے. اب اگر امام میں حسن کاغذ قلم واپس بھیج دیتے نا, آج مورخ لکھ دیتا وہ رضامند تھے. جی انہوں نے تو کاغذ قلم بھی بھیج دیا تھا, وہ تو بالکل نہیں آنا چاہتے تھے. امام حسن نے کیا کیا؟ امام حسن نے کہا لاؤ کاغذ قلم. اب میرے بادشاہ کی جنگ شروع ہونے لگی. ڈاکٹر صاحب تشریف فرما, میں ان کی موجودگی کا فائدہ لوں. کوئی بندہ ڈاکٹر کے پاس جائے اور جا کے کہے کہ جناب مجھے بیماری ہے, وہ تشخیص کرے, تشخیص کرنے کے بعد دوا لکھ دیتا ہے. اس کے ہاتھ پکڑا تھا دوا استعمال کر. وہ کاغذ والی دوا کافی دیر استعمال کرتا ہے, افاقہ نہیں ہوتا. واپس آ کے کہتا کہ مجھے افاقہ نہیں ہو رہا. وہ دوبارہ دیکھنے کے بعد کہتے ہیں کہ نہیں, مرض بڑھ گیا ہے, اب آپریشن کرنا پڑے گا. قصور ڈاکٹر کا نہیں, مرض مختصر ہو تو دوا لکھی جاتی ہے.
مرض بڑھ جائے تو آپریشن ہوتا ہے. آپ نہیں سمجھ سکے میں جملہ ریپیٹ کرنے لگا. مرض مختصر ہو تو دوا لکھی جاتی ہے, مرض بڑھ جائے تو آپریشن ہوتا ہے. حسن کے دور میں مرض مختصر تھا, شرطوں والی دعا لکھ دی. کربلا میں بڑھ گیا تھا, حسین مشن کے لیے آ گیا. امام حسن کا دور اب دور جنگ کا نہیں تھا. اب محرکات کیا تھے؟ امام حسن نے کہا نہیں. اب امام حسن نے شرطیں لکھائی. اب دیکھیے انتقام, ادھر سے اگر سازشیں ہیں نا تو خدا کہہ رہا واللہ خیر الماکرین. اگر یہ مکر کریں گے تو اللہ سے زیادہ مکر کس کو آتا ہے. اب ادھر یہ سازشیں کر رہے تھے. اب سازش کیا ہوئی؟ ہم مورخ سے لکھوائیں گے کہ ہم نے صلح کر لی تھی. امام حسن نے کہا شرطیں لکھیں گے. اب جو بھی قیامت تک چاہے امیہ کا تنخواہ دار ہو, اگر وہ تاریخ میں صلح لکھے گا مجبوراً شرطیں لکھنی پڑے گی. وہ یہ نہیں لکھے گا صلح ہو گئی, وہ لکھے گا شرائط پر صلح ہو. پھر ہر پڑھنے والا قاری, ہر سننے والا سامع, ہر طالب علم پوچھے گا شرطیں کیا تھی, شرطیں کیا تھی, کن شرطوں میں صلح ہوئی. اب امام حسن یہ شرطیں تاریخ میں لکھوانا چاہتے تھے. امام حسن نے کہا لکھ, یہ قرآن اور سنت پہ عمل کرے گا. اب بچاؤ, اب کرو دفاع. بھئی یہ کیسا کاتب وحی تھا جس نے یہ شرط مان لی. اس نے اس شرط پہ تسلیم کیوں کیا؟ وہی شرط پہ اکڑ جاتا. یہ کون سی شرط ہے, مٹاؤ. میرا کون سا فعل قرآن اور سنت کے خلاف؟ مولا حسن نے لکھا قرآن اور سنت پر عمل کر. کیونکہ جنگ دو چیزوں پہ تھی, جسے پہلی مجلس کا پہلا جملہ یاد ہے. دو نظریات, ایک حکومت بچا رہے تھے, ایک رسالت بچا رہے تھے. امام حسن نے کہا مورخ لکھے یہ جنگ حسن کی نظر میں حکومت کے لیے نہیں تھی, وہ حکومت لینا چاہتے تھے, حسن قرآن اور سنت نافذ کرنا چاہتا تھا. آج کے بعد قرآن اور سنت پہ عمل ہوگا. اب جسے کل والی مجلس یاد ہے, مولا علی کے سامنے آ کے کہا تھا دو شرطیں. یہ علی کی جیت تھی. حسن کے دور میں آ کے شرط ایک رہ گئی, صرف قرآن اور سنت. حسن نے اپنے آپ کو خلیفہ بلا فصل کر لیا, جیسے علی نے شرط نہ مان کے خود کو خلیفہ بلا فصل کیا. مولا حسن نے کہا قرآن اور سنت پر عمل ہوگا. اس نے کہا قرآن اور سنت پر عمل کریں گے. دیکھیں کتنی آسانیاں کر دی ہیں تمہارے امام نے تمہارے لیے. مولا نے دوسری شرط لکھی, کوئی بھی تمہارا تنخواہ دار خطیب ممبر پہ میرے بابا پہ تبرہ نہیں کرے گا. سنیے گا, سنیے گا, آج کی گفتگو یہیں پہ رک جائے گی. اگر مولا حسن یہ شرط نہ لکھواتے, مجھے حسین کی قسم, جیسے امت بڑے بڑے ظلم پی گئی ہے نا, بی بی کے گھر آگ لگی نہیں تھی, رسول کو کاغذ قلم کا انکار ہوا ہی نہیں تھا, آج یہ بھی کہہ دیتے کوئی تبرہ نہیں ہوتا تھا. حسن نے شرط لکھوائی کہ نہیں ہوگا. اگر نہیں ہوتا تھا بھئی, اگر نہیں ہوتا تھا تو شرط کیوں لکھی گئی؟ شرط بتا رہی ہے ہوتا تھا. تو حسن کو اب شرط کے بعد والے حالات نہیں, حسن پچھلا پردہ اٹھا رہا تھا تاکہ مورخ لکھے پیچھے ان کا کردار کیا کیا تھا. نتیجہ دیکھیں, جنگ ہو رہی ہے, نتیجہ چاہیے تھا نا. حسن نتیجہ نکال رہے ہیں. حسن لڑنے کے بعد کیا فیصلہ ہونا تھا کہ ہم نے اس لیے مارا ہے کہ یہ قرآن پہ عمل نہیں کرتا تھا, ہم نے اس لیے لشکر لے کے یہ سنت پہ عمل نہیں کرتا تھا, ہم اس لیے جنگ کر رہے تھے کہ میرے بابا علی کے خلاف بولتا تھا. حسن نے دونوں شرطیں اس کے دستخط کے ساتھ لکھوائی. اس نے دستخط کی ہے کہ میں یہ دستخط نہیں تھی, میں تو بلکہ اپنی خطابت میں جملہ کہہ رہا ہوں کہ یہ کاغذ پہ سیاہی نہیں, حسن اس کے چہرے پہ مل رہا ہے. ہائے ہائے ہائے, یہ سیاہی اس کے چہرے پہ ملی جا رہی تھی.
قرآن و سنت پر عمل ہوگا. میرے بابا پہ کوئی اب مورخ کو لکھنا پڑ گیا. اب لکھا نہیں کہ مورخ نے, مجبوری تھی. سورہ نہ لکھتے تو کیا لکھتے؟ سورہ لکھنی پڑی تو شرطیں لکھنی پڑی. جب شرطیں لکھنی پڑی تو پھر مانا. ابن خلدون نے لکھا, سیوطی نے لکھا, شبلی نعمانی نے لکھا, آج کے دور کا انجینئر محمد علی مرزا تک مان گیا. ہاں جی سب کچھ ہوتا تھا 90 سال تک مسلسل. 90 سال مسلسل ممبروں پہ باقاعدہ نام لے لے کے. آج ہمیں کہتے ہیں نام لے کے تبرہ نہ کرو. کل حسن کی شرط مان لیتے, آج ہم بھی نہ کرتے. آج ہمیں کہہ رہے ہو اتحاد, بھئی آج ہمیں کہہ رہے ہو اتحاد بین المسلمین, آج ہمیں کہہ رہے ہو ضابطہ اخلاق بناؤ, آج ہمیں کہہ رہے ہو یہ طے ہونا چاہیے. تو یہ سب کچھ جب صدیوں پہلے حسن طے کر رہے تھے تب مان لیتے. آج کسی ممبر سے تبرہ نہ پڑھا جاتا. تو اگر تب نہیں مانا گیا, اگر تم نے حسن کی نہیں مانی تو ہم تیرے ملا کے کہنے پہ عقیدہ چھوڑ دیں. جب حسن اتحاد بین المسلمین کا فارمولہ دیا تھا, لے لو حکومت, یہ ممبر پہ تبرہ نہ کرنا. تم نے شرط نہیں مانی, تم نے 90 سال خلافت لینے کے بعد بھی تبرہ بند نہیں کیا. تم نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے یا تو دریا میں بہا دو, پھاڑ دو ساری کتابیں, نہ نسلیں پڑھے نہ حقیقتوں کا پتہ چلے. عمر بن عبدالعزیز نے اپنے دور میں آ کے بند کیا. تو عمر بن عبدالعزیز تک جتنے بھی بادشاہ آئے, اگر انہوں نے اسے بند نہیں کیا تو اس کا مطلب ہے انہوں نے حسن کی شرط نہیں مانی. اور میں نے کل کہا تھا کہ شرط ناقص ہو جائے خلافت ناقص ہو جاتی ہے. 3 دن کی محنت کا اجر مجھے دے دینا. یہ باپ اور بیٹے کی جنگ تھی کہ باپ نے پچھلی خلافتیں معطل کی تھی, بیٹے نے اگلی معطل کی. یہ تھی باپ اور بیٹے کی جنگ. باپ نے پچھلی معطل کی تھی. اسے کہتے ہیں حکمت امام, اسے کہتے ہیں تدبر الہی, اسے کہتے ہیں انتقام قدرت. تو اگر جب امام حسن نے کہا تھا اگر ممبروں پہ علی پہ تبرہ ہوتا رہا ہے تو حضور جو گیند دیوار پہ ماری جائے وہ واپس آتی ہے. صدائے باز گشت و گونجتی ہے, عمل کا رد عمل تو ہوتا ہے. اب برداشت کرو, 90 سال ہم نے بھی کیا. تم نے علی جیسے امیر المومنین, لیکن وہ امام تھے, وہ حکمت امام تھی. امام حسن کے سامنے کھڑا ہو کے ایک بندہ مولا علی کو گالیاں دے رہا تھا, سامنے کھڑا ہو. جب وہ گالیاں دے کے چپ ہو گیا نا, مولا حسن دے کے کہتے پیاس لگی پانی پلاؤں, بھوکا ہے کھانا دوں. وہ مولا حسن کی طرف دیکھ رہے. مولا کہتے مدینے میں رہنے کی جگہ نہیں, بستر دوں, گھر جانے کے لیے سواری نہیں ہے, سواری دوں, تیرے پاس کوئی زیادہ راہ نہیں ہے, تجھے زیادہ راہ دوں. ابھی تک تو یہ صرف دیکھ رہا تھا کہ شاید حسن مجھے حکمت سے گھیر رہا ہے. اگلی سطر پہ امامت نے اپنی شان دکھا دی. دیکھ رہے تیرے پاس معافی مانگنے کا وقت نہیں, تیرے حصے کی معافی میں مانگوں. قدموں میں گر گیا, کہنے لگا کیا شان امامت ہے. مولا نے فرمایا مجھے خبر ہے تم کو میرے بابا سے دشمنی صرف شام کے درہم و دینار کے لالچ نے پیدا کی ہے. حسن کی آواز ہے درہم و دینار ختم ہو جائیں گے. اس سے نفرت کر رہے ہو جس کا قرآن میں اللہ نے محبت کا حکم.
बैठ गया कदमों में, कहने लगा फिर आज के बाद आप ही की गुलामी करूंगा। ये शान इमामत थी। हर दौर में हर दौर के इमाम को मजलूम रखा गया। इमाम हसन की सुलह करने की दो वजह मैंने पढ़ दी, तीसरी वजह सुन लो और मजलिस तमाम होगी और यही मुसाहिब के साथ मुतसिल हो जाएगी। करबला हादसा नहीं था, करबला वादा था। ये आलम अलस्त में हो चुका था। हसन को खबर थी अभी करबला बपा होने में 10 साल बाकी है। हसन नहीं लड़े। हसन क्यों नहीं लड़े? अगर हसन उसी वक्त लड़ लेते ना तो करबला बपा उसी वक्त हो जाती। लेकिन करबला को जवान होने में भी 10 साल बाकी थे। हिकमत इमाम, हिकमत इमाम समझो, मार्फत इमाम समझो। अभी जिन के नाम लिखे हुए थे ना करबला में, उनमें कुछ किरदार अभी नहीं आए थे। कासिम अभी जवान नहीं था, अकबर का भी शबाब नहीं था, असगर तो अभी आया ही नहीं था। क्यों? अभी करबला जवान नहीं हुई। मार्फत से भरा हुआ जुमला है। ये अताओं के साथ जुमले मुयस्सर होते हैं और अताओं से ही कबूल होते हैं। अता वाला जुमला देने लगा हूं, अता के साथ कबूल कर लेना। 10 साल की मोहलत बाबा जी मौला हसन ने दी, करबला जवान ने हुई। मौला हुसैन ने 1 रात की मोहलत दी। 1 रात मोहलत मांगी नहीं थी, दी थी। सवाल करो मुझसे कि तू जो मेहमान है हमारा मौला हुसैन का जाकर है, तूने ये तो बता दिया कि मौला हसन ने 10 साल इसलिए दी कि करबला जवान नहीं थी, असगर नहीं आया था, अकबर नहीं आया था, कासिम नहीं था। तो ये मौला हुसैन ने 1 रात की मोहलत क्यों दी? 9 रजब दुनिया में ज़हूर है शहजादा अली असगर का। रजब, शाबान, रमजान, शवाल, ज़िलक़ाद, ज़िलहज। शरीयत मोहम्मद में है कि कुर्बानी के लिए कम अज कम उम्र 6 माह हो। असगर को 6 माह होने में 1 दिन बाकी था। अजरुकुम मिनल्लाह, अजरुकुम मिनल्लाह, अजरुकुम मिनल्लाह। मजलिस करबला बन गई। 6 महीने होने के लिए 1 दिन बाकी। दुनिया में जंगों का कानून है, जो सबसे बहादुर होता है वो सबसे आखिर में आता है। हुसैन ने अपने लश्कर की तरतीब इस अंदाज से रखी, असगर का नाम सबसे आखिर में रखा। मैं तो कोशिश कर रहा था, मैंने पहले कहा था पहली मजलिस में मैं कि शहादत सिर्फ अय्याम अज़ा में पढ़ता हूं। आज कुछ मोमिनीन का, बहनों बेटियों का कुछ हुक्म आया है कि मसाइब ज्यादा पढ़े जाएं ताकि हम रोने का मकसद पूरा कर सके। तो ये आज उसकी शहादत है जिसे उम्मत ने 3 बार शहीद किया। अब बर्दाश्त करना, अगर कहा है कि मुसाइब पढ़े जाए, शहादत पढ़ी जाए, बर्दाश्त करना। 3 बार शहीद किया। दुर्रे नजफ का रंग क्या होता है? सफेद। यकूत का रंग क्या होता है? सुर्ख। अब शेर सुनना, जो दुर्रे नजफ था अभी याकूत बनेगा। असगर तेरा झूला तेरा ताबूत बनेगा। मैं मिन्नत करूंगा जो बे औलाद है या जो औलाद नूरीना का मतमन्नी है, ये बाबुल हवाइज है अली असगर, अपनी झोली को फैलाना। मौला हुसैन तुम में से किसी को खाली वापस न जाने दें। सबसे आखिर में आया हुसैन का असगर, मां ने बाबा के हाथों में दिया। रो के कहती मौला जब से गुर्बत का इस्तगासा बुलंद किया है, असगर बार बार रेत पे गिरता है। मौला हुसैन ने असगर को हाथों पे लिया, बिला तशबीह 9 लाख के सामने ज़हरा का गरीब गया।
जाके आवाज दे के कहने लगा तुम्हारी नजर में बैयत का मुतालबा है तो हुसैन से है, मुझे बताओ 6 महीने में बैयत का इतलाक नहीं होता, इसे प्यास लगी है, इसे बहते दरिया से पानी चाहिए। इतना कहना था, मलाउन दे के पीना खुद है, बहाना बच्चे का करता है। ये मांगेगा हम देंगे, ये मांगेगा हम देंगे, ये मांगेगा हम देंगे। मौला हुसैन असगर की तरफ देखा, रो के हुसैन की आवाज आई, असगर तू ईसा से कम नहीं है। ईसा मरियम की इज्जत के लिए बोला था, मेरा लाल बाबा की इज्जत के लिए बोल। 3 बार असगर का लब हिले, आवाज आई अल अत्सान अल अत्सान अल अत्सान, मैं प्यासा हूं, मैं प्यासा हूं, मैं प्यासा हूं। ये जुमला तुम नहीं समझोगे, मेरी बहनें समझेगी। बच्चे जो लफ्ज पहली बार बोलते हैं, मां सारी जिंदगी याद रखती है। असगर ने पहली बार लफ्ज बोला, रुबाब खेमे के दर पे आई, रो कहती ऊंचा बोल, मैंने पहली बार तुझे बोल। इसकी आवाज थोड़ी तेज करवा देना, आवाज थोड़ी बेहतर कर देना। ऊंचा बोल, मैंने तेरी आवाज पहली बार सुनी है। सादात गैर सादात असगर का बोलना था, बेशक कातिल थे, इन्होंने अपने अपने चेहरे अबाओं में छुपा लिए, अबाओं में चेहरे छुपा के इन्होंने रोना शुरू किया। इधर ये रो रहे थे, या उमर इब्ने साद मलऊन वहां गया जहां हुरमल कमीना बैठा था, उसके करीब जाकर लगा मेरी फौज में तुझसे बड़ा तीर अंदाज कोई नहीं है, देख नहीं रहा हुसैन का बेटा मेरी फौज में बगावत फैला रहा है, जल्दी कर हुसैन के कलाम को कता कर। इसने अपने तीरों में से वो तीर ढूंढा जो जंग में भागते हुए घोड़े को मारा जाता था। इसने 6 शोभा तीर कमान में डाला, इधर तीर का कमान में डालना, तीर जमीन पे गिरा। इसने फिर उठाया, फिर जमीन पे गिरा, इसने फिर उठाया, फिर जमीन पे गिरा। इसने कहा तुझसे तीर क्यों नहीं चलता? इसने कहा मैं तीर चलाने का इरादा करता हूं। सामने वाली कनात का पर्दा हिलता है, अल्लाह जाने इस बच्चे की माँ है, अल्लाह जाने इस बच्चे की बहन है, सर पे कुरान रख के कह रही है आहिस्ता माँ, मेरा 3 दिन का प्यासा। जब मैं इशारा करूं तब झूला आएगी, जब मैं इशारा करूं तब झूला। मेरा 3 दिन का प्यासा। जो नहीं रो सके ध्यान मेरी तरफ करना, मैं रुबाब के चांद की शहादत पढ़ने लगा हूं, मैं सैयदों के यूसुफ की शहादत पढ़ने लगा हूं। यहां तक सुन लिया, ले लिया सांस, अब सुनना अगला जुमला। इधर इसने आंखों में अपने पर्दा डाला, इसने तीर को कमान से छोड़ा। मक्तल में जब भी कोई जंग करने के लिए जाता था, या टीले पे अब्बास लड़ना सिखाता था, या टीले पे हुसैन लड़ना सिखाता था। आज असगर बाबे के हाथों पे मैदान में है। रुबाब सहारा लेती लेती खैमे के दरवाजे पे आई। रुबाब की एक नजर तीर पे, एक नजर असगर पे। रो कदी असगर ऊंचा हो, तीर ऊंचा आ रहा है। असगर दाएं जा, तीर दाएं जा रहा है। असगर तेरे बाबे को तीर ना लगे, तीर असगर की गर्दन पे लग के हुसैन की कलाई से पार हुआ। असगर की आवाज है अम्मा मुझे माफ कर देना, मेरी गर्दन छोटी थी। बैठ जा, बैठ जा, बैठ जा, बैठ जा। मेरी गर्दन छोटी थी, जालिम का तीर वजनी था। अम्मा बाबे को तीर लग गया, अम्मा मुझे माफ कर दे। अब जिसने रोना देखना मेरी तरफ, बिला तशबीह, यूं हाथों पे असगर, गर्दन से तीर निकल के कलाई से पार हो गया था। मौला हुसैन ने अपनी आवाज असगर के ऊपर दी। हुसैन ने रुख किया मक्तल की तरफ, कमर की खेमे की तरफ। असगर ऐसे खेमे गया, या मां मर जाएगी या बहर मर जाएगी। असगर मुझे इजाजत दे, मैं तेरी गर्दन से तीर खींचूं। असगर ने आंखें खोली, आवाज देगा बाबा तूने अकबर के जिगर से बर्छी निकाली, तूने अब्बास की आंख से तीर निकाला। बाबा ऐसे नहीं, पहले दादा इब्राहिम बुला, दादा इस्माइल बुला, मदीने से नाना बुला, नजब से बाबा बुला, बकिए से माँ बुला। आवाज आई, सारे आए खड़े हैं। हुसैन ने असगर को करबला की रेत में लिटाया, हुसैन ने खुदा करबला की रेत में रखा। हुसैन ने तीर की नोक पे हाथ डाला, 2 हाथ असगर की कमर पे आए। आवाज आई, हुसैन आहिस्ता, हुसैन आहिस्ता। हुसैन दादियों को पोते बड़े प्यारे। बैठ के, बैठ के, बैठ के, हौसले के साथ, हौसले के साथ।
مجھے آج واسطہ دے کے کہا گیا ہے کہ شہادت پڑھنا تو سننا شہادت. منظر شاہ 2 ہاتھ اصغر کی کمر پہ آئے. مولا حسین کی آوازیں مشکل میں مدد کرنے والا کون؟ آواز حسین دادیوں کو پوتے بڑے پیارے ہوتے ہیں. حسین تیری ماں بقیہ چھوڑ کے آ گئی. مولا حسین نے تلوار سے قبر کھودی, اصغر کو قبر میں لٹایا, چھوڑ دیا مضمون, ریت ڈالی. پہلی شہادت میں نے پڑھ دی. اب ایک جملے میں 2 شہادتیں پڑھوں گا. جس کے سینے میں پتھر نہیں وہ بندہ ضرور تڑپے گا. ایک جملے کی اب مجھے اجازت دے دینا. حسین نے اصغر دفنا دیا, حسین نے اصغر کی قبر کا نشان مٹا دیا.